السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى الجميع الكرم وآله الكرام الكريم وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. کبھی زندگی پہ نہ کی نظر کٹی عمر ساری گناہ میں، کبھی زندگی پہ نہ کی نظر کٹی عمر ساری گناہ میں، اے خدائے کعبہ پناہ دے میں کھڑا ہو تیری پناہ میں، میرا جرم لاکھ بڑا سہی تیرے فضل سے تو بڑا نہیں، میرا جرم لاکھ بڑا سہی تیرے فضل سے تو بڑا نہیں، میرے جیسے لاکھوں ہوتے مظلوم تیری رحمتوں کی پناہ میں. سکون حرف کو اتنے بیان دیتا ہے، سکون حرف کو اتنے بیان دیتا ہے، وہ دشت فکر میں اب بھی اذان دیتا ہے. کبھی جو مجھ سے الجھتا ہے دوپہر کا خواب، میرے سر پہ کرم اپنا تان لیتا ہے. او میری خطا کو ہے محشر میں جستجو اس کی، میری خطا کو ہے محشر میں جستجو اس کی، جو لطفشوں کو ہمیشہ مان لیتا ہے، غنچہ و گل کو تبسم بھی وہی دیتا ہے، بہنے تائیوں کو ترنم بھی وہی دیتا ہے، رحم مادر میں غذاؤں کا وہی مالک ہے، بے زبانوں کو تکلم بھی وہی دیتا ہے. جس کی تعریف و توصیف الحمدللہ رب العالمین، صفت کریمہ الرحمن الرحیم، ملکیت کبریٰ مالک یوم الدین، طریقہ عبادت ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس پر چلنے والے لاکھوں کروڑوں خوش نصیب، صراط الذین انعمت علیہم، اس سے پھٹک جانے والے کروڑوں بد نصیب، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اسی بار کا ہے رب العزت نے یہ خاکی آسی بندہ اپنے علم کی تمام تمارائیاں نچوڑ کر علامہ ضیاء کی آواز میں پیش کرتا ہے کہ تو اپنے لطف کا ہم پر نزول کر یا رب، تو اپنے لطف کا ہم پر نزول کر یا رب، عطائے جلوے ذات رسول کر یا رب. میرے رسول کے خالق میرے نبی کے خدا، میرے رسول کے خالق میرے نبی کے خدا، میں کس کو یاد کروں تجھ کو بھول کر یا رب، میں کس کو یاد کروں تجھ کو بھول کر یا رب. محبت و احترام کی عظیم شان کائنات میں بیٹھ کر اپنے جسم کو روشن و توانائی کرنے والی ذات کی بارگاہ میں نظم الحدا عرض کرتا ہے کہ ایک بار محبت کے ساتھ کے سجود شریف ہے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد المعظم الجلی والکرم وآلہ کرام الکریم وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مولا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید القولین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاهوال متقيم. يا رب بالمصطفى بدر مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. حضرت حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه عز کرتے ہیں، واحسن من كلم تركت عيني واجمل من كلم ترد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. طلع البدر علينا من ثنيات المناعي، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. فرش والے تیری شوکت کا اولو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا اولو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھرے گا تیرا.